أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أبدأ الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد 25वां باب ہے کتاب التوحید کا جادو کی چند اقسام باب بیان شیء من انواع السحر امام احمد بن حنبل محمد بن جعفر سے روایت کرتے ہیں وہ عوف سے وہ حیان بن علا سے وہ قطن بن قبیصہ سے اور وہ اپنے باپ قبیصہ سے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ پرندوں کو اڑا کر فال لینا زمین پر خطوط کھینچنا اور کسی چیز کو دیکھ کر بدفعلی اور بدشگونی لینا یہ سب جادو کی اقسام ہیں عوف کہتے ہیں کہ یہ علم آج کل علم رمل کہلاتا ہے عیافہ پرندوں کو اڑا کر فال بد لینا اور ترخ سے مراد زمین پر خطوط کھینچنا ہے حسن بصری کہتے ہیں شیطان چیخ و پکار اور آہ و بکا الجبت ہے ابو داؤد نسائی اور ابن ماجہ نے اپنے صحیح میں اس کا صرف مرفوع حصہ روایت کیا ہے اور آگے کی عبارت انہوں نے روایت نہیں کی ہے صرف مسند احمد میں ہے عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے علم نجوم کا کچھ حصہ سیکھا اس نے اسی قدر جادو سیکھا جتنا زیادہ سیکھتا جائے اتنا ہی زیادہ اس کی وجہ سے گناہ میں اضافہ ہوتا جائے گا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ جس شخص نے گرہ باندھ کر اس پر پھونک ماری تحقیق اس نے جادو کیا اور جو جادو کرے وہ شرک کا مرتکب ہوا اور جو شخص اپنے بازو گلے ہاتھ وغیرہ پر کوئی چیز باندھے یا لٹکائے اسے اسی کے سپرد کر دیا جاتا ہے ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہا میں تمہیں العزہ کے متعلق نہ بنا دوں العزہ کے متعلق نہ بتا دوں وہ کیا ہے پھر خود ہی فرمایا وہ چغلی ہے جس سے لوگوں میں فتنہ اور لڑائی ہو جائے اور عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بعض بیان میں بھی جادو کا سا اثر ہوتا ہے 26वां باب ہے نجومی اور غیب دانی کے دعوے دار بعض اوجات متحرات نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص نے کسی کاہن و نجومی کے پاس جا کر کچھ دریافت کیا اور پھر اس کی کہی ہوئی کسی بات کی تصدیق کی تو 40 روز تک اس کی نماز قبول نہ ہوگی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا جو شخص کسی نجومی کے پاس جائے اور اس کی باتوں کی تصدیق کرے تو اس نے اس دین کے ساتھ کفر کیا جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارا گیا ایک اور جگہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے یوں روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص نے کسی نجومی یا کاہن کے پاس جا کر اس کی کہی ہوئی بات کی تصدیق کی اس نے اس دین کے ساتھ کفر کیا جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارا گیا اور عمران ابن حسین رضی اللہ عنہ سے مرفوعاً روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص ہم میں سے نہیں جو فال نکالے یا نکلوائے کہانت کرے یا کرائے جادو کرے یا کرائے اور جو شخص کسی کاہن کے پاس جا کر اس کی کہی ہوئی باتوں کی تصدیق کرے تو اس نے اس دین کا انکار کیا جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا گیا اس کو بزار نے جید سند کے ساتھ روایت کیا ہے امام بغوی نے کہا ہے کہ العراف وہ ہے جو چند باتوں سے معاملات کے علم کا دعویٰ کرے اور ان کی روشنی میں چوری شدہ یا گم شدہ چیز کی نشاندہی کرے بعض اہل علم نے کہا ہے کہ عراف کاہن ہے اور کاہن وہ ہے جو مستقبل میں ہونے والے امور کے متعلق خبر دیتا ہے بعض کہتے ہیں کہ کاہن وہ ہے جو دل کی بات بتائے شیخ الاسلام ابو العباس ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں عراف ایک جامع لفظ ہے جس کا اطلاق کاہن نجومی رمال اور اس قسم کے تمام لوگوں پر ہوتا ہے جو ان طریقوں سے بعض امور و واقعات کی اطلاع دے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جو لوگ حروف ابجد لکھ کر حساب کرتے ہیں اور نجوم یعنی ستاروں سے رہنمائی لیتے ہیں میرے نزدیک ایسا کرنے والوں کے لیے اللہ کے ہاں آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے
تقدم معنا أن السحر علم ملعون. इससे पहले ये बात गुजर चुकी है कि जादू एक ऐसा इल्म है जिस पर अल्लाह की लानत है. وله حقيقة وله تأثير. और जादू की हकीकत है, उसकी तासीर है. يقتل. जादू के जरिए कत्ल के वाकयात पेश आते हैं. يبغض بين الأحبة. दोस्तों में जुदाई होती है. يحصل منه الصرف والعطف. उसके जरिए जुदाई और फितने. الصرف تفريق الزوج وزوجته والعطف تحبيب المرأة في الرجل والرجل في المرأة. उसके जरिए मियाँ बीवी में जुदाई और मियाँ बीवी में मोहब्बत के वाकयात पैदा होते हैं. والسعي في تغيير العقول وتبغيض الأحبة والأقارب. और जहन को बदलने की कोशिश होती है, दोस्त अहबाब रिश्तेदारों को बदलने की कोशिश होती है. وهذه من المحرمات الشديدة. और ये सख्त हराम की हुई चीज़ों में से है. هنا بيان أنواع السحر. यहाँ जादू की चंद किस्मों का बयान है. كالطيرة. जैसे परिंदों को उड़ाकर फाड़ लेना या जमीन पर लकीरें खींचना. تطير الطير كانت العرب تذهب للكهان. पहले जमाने में अरब के लोग काहिनों के पास जाते थे. يريد يسافر. जैसे सफर का इरादा किया. فينظر الفأل عنده. तो फाल निकालते थे. فيأتي الكاهن وعنده طير يطير الطير. तो काहिन आता और उसके पास परिंदा होता और परिंदे को उड़ा देता. فإن طار الطير يمين قال سانح. और अगर वो परिंदा जैसे ऐसे फेंका उड़ा दाएं तरफ गया तो कहा कि ठीक है. وإن طار الطير شمال قال بارح. और बाएं तरफ गया तो कहा कि ठीक नहीं है. ما معنى سانح وما معنى بانح. سامح और बारह का क्या माना. سانح أي سنحت لك الفرصة اذهب بارح ابرح مكانك. سامح का मतलब कि तुम्हें अब फुर्सत है, जा सकते हो, सफर कर सकते हो. هذا من العيافة. यही इसी को कहते हैं परिंदों को उड़ाकर फाल लेना. الطرق. और तर्क जमीन पर जो लकीरें खींचते हैं. ضرب الأرض. जमीन पर ऐसे लकीरें खींच के ऐसे मारेंगे. هكذا. ऐसे हाथों को मारेंगे और फिर ऐसे. يقرأ كأنه يقرأ شيء من الغيب في هذا. هذا لعب يلعب على هذا. यानी हाथ मार के टेढ़ी सी लकीर खींच के सोचेंगे, ऐसा बताएंगे कि कोई गैब की चीजें पढ़ रहे हैं. هذا شيطانه يخاطب شيطانك ويخبر عن أخبارك. ये शैतान है जो शैतान से गुफ्तगू करता है और खबरें बताता है. انت فلان تحب فلانة يحصل كذا دجل. تو ये दज्जालियत है कि अरे ऐसे जैसे लोगों को धोखा देंगे, तुम फला हो फला को चाहते हो तो जवाब तलब करेंगे. यानी الارض ليس فيها كتابة. तो जमीन पर कुछ लिखा नहीं होता है. اسمك انصار زبير محمدي. ما في مكتوب شيء. ما في مكتوب. इस पर कुछ लिखा नहीं है, ऐसे हाथ देख करके अल्टक बताएंगे. اسمك فلان يحصل كذا. كذب دجل. ये झूठ रहता है. يشرب فنجان. ما في الفنجان شيء مكتوب. كذاب. प्याली में कुछ लिखा नहीं होता है, वो झूठा है. قارئ الفنجان قارئ الكف قارئ الجبين قارب الارض كله طرق من الدجل والشعوذة. तो प्याली पढ़ने वाला, पेशानी पढ़ने वाला, हथेलियों को पढ़ने वाला, ये सब दज्जाल और फितनेबाज और शैतान है. فهمتم. समझ गए ना बात को. تابعوا هؤلاء كذابين. संभल जाइए, वाकिफ रहिए, झूठे लोग हैं. اذن لا ضرب ولا طرق ولا قراءه كف. मालूम ये हुआ कि न तो परिंदों को फाल उड़ाना लेना, न जमीन पर मारकर लकीरों के जरिए हाथ को देना या न बदफाली, इनकी कोई हैसियत नहीं है. ايضا تعلم الاباجات علم النجوم. इसी तरह से इल्म नजूम वाले जो अबाजाद अलिब अबजद हवज वाला हरूफ खींचते थे, ये सीखते और सिखाते थे. سياتي في علم النجوم تفصيل. इल्म नजुम की तफसील आएगी. यानी منه يجوز ومنه ما لا يجوز. उसमें बात चीजें जायज हैं और बाज़ नाजायज. ما الذي يجوز.
कौन सा हिस्सा इल्मे नुजूम का जायज है? التسير يعرف متى يزرع متى يحصد متى يبذر متى الصيف متى الشتاء هذا علم تسير اما علم التاثير فهو يتعلم بالنجوم ما يدعي انه يؤثر على الناس فليس للحركات العلويه اثر في الامور السفليه जैसे खेती करने वाला खेती करता है मौसम देखता है कब गेहूं बोना है कब चावल कब जो है हमें फसल में दाना डालना है गल्ले को काटना है ये मौसम को देख करके वो फैसला करते ये तो जायज है लेकिन कुछ लोग सितारों को देख करके गैब के इल्म की बात करेंगे तो ये इल्म नुजूम जायज नहीं है यानी مثل الايام هذه تبذر متى تزرع متى अब जैसे इन दिनों में نزرع القمح متى نزرع الشعير متى نزرع الارز متى يلقح النخل متى يؤبر المانجا متى هذه لها اوقات खेती करने वाला जानता है जैसे इन दिनों में बारिश हुई धान की फसल लगाना है आम की कब खेती होगी आम में कब फूल आएंगे कब क्या करना है खजूरें कब तो ये इल्म जायज है कोई हर्ज नहीं كذلك السحر مبني على نفثات وعقد وطلاسم जादू की बुनियाद जैसे वो गिरहें लगाते हैं फूंकते हैं इन्हीं चीजों पर मबनी है فإذا وجدت هذا يقول ما اسمك ما اسم امك متى ولدت في اي برج فإذا وجدت هذا الذي جب आप ऐसे शख्स को देखें जो आपसे पूछे तुम्हारा नाम क्या है तुम्हारी मां का नाम क्या है कब पैदा हुए किस برج में पैदा हुए وينفث وعنده نفثات يا اس طرح سے پھونک مارے پھونکے او يجعل بخور या इसी तरह से कुछ खुशबू लेके ऐसे फेंक दे आदि शफरा بينه وبين الجن تعال तो ये उसके और जिन्नात के दरमियान एक दावत होती है कि आओ ويحضر او يجعل له لباس معين या इसी तरह से वो कभी वो एक مخصوص لباس पहन कर ऐसे ढक लेता है او يقول اذهب الى المكان الفلاني واذبح ديك او اذبح خروف اسود ولا تقول بسم الله और कहेगा कि फला जगह जाओ वहां पे काला मुर्गा या काला बकरा जमा कर ذبح करो او جيب معك كذا نذبح كل قربان لغير الله شيء كفر अपने साथ ये बकरा लाओ यहां ذبح करेंगे ये सब शैतानी اعمال है और कुफ्र है هذا الذي يفعل كافر والذي ياتي ويصدق كافر كما في الحديث ऐसा करने वाला काफिर है और जो उसके पास आए और उसकी बातों को सुनकर मान ले वो भी काफिर है علم اشد خبثا من نجاسه الانسان وما يخرج منه ऐसा इल्म जो इंसान की गंदगी से भी ज्यादा गंदा है علم نجس خبيث यानी انتہائی گندا برا علم الشياطين الملاعين ملعون شياطين کا علم ہے فمن اتى العراف وصدقه فيما يقول كفر بما انزل على محمد جو شخص ایسے لوگوں کے پاس آیا اور ان سے پوچھا اور ان کی باتوں کو صحیح مان لیا تو گویا اس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ جو نازل ہوا اس پر کفر کیا اما ان ياتي للعراف فقط هو لا يصدق لكن ياتي اليه حب استطلاع اور جو شخص کاہن کے پاس آئے کافر شناس کے پاس تصدیق کے لیے نہیں बस ऐसे सोचे कि जरा मैं भी ट्राई कर लूं कुछ मालूमात ले लूं देखो क्या ايش عندك كيف يعمل जैसे पूछे क्या बात है क्या कर रहे हो कैसे तुम करते हो انتبه لا تقبل لك صلاه 40 يوم तो अगर इतना सिर्फ किया तो भी ऐसे सूरत में 40 दिन तक नमाज नहीं कबूल होती فان صدقت كفرت और अगर उसको सही मान लिया तो काफिर हो गए من قال هذا ये बात किसने बताई رسول الله صلى الله عليه وسلم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے یہ من اتى عرافا فصدقه فيما يقول فقد كفر بما انزل اپ صلی اللہ علیہ وسلم رواية اخرى من اتى لا تقبل له صلاة 40 يوم جو کسی قیافہ شناس نجومی یا کائن کے پاس جائے اور اس کی کہی ہوئی باتوں کی تصدیق کر لے تو اس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کفر کیا اور اگر کوئی شخص کائن نجومی یا قیافہ شناس کے پاس جائے تو ایسی صورت میں सिर्फ जाने की वजह से उसकी 40 दिन की नमाज नहीं कबूल होती مع وجوب اداء الصلاه यानी वो नमाज पढ़ेगा मगर अल्लाह के यहां काबिल कबूल नहीं تصليها 40 لكن لا تقبل منك 40 दिन तक पढ़ेगा लेकिन कबूल नहीं की जाएगी الا ان يتوب الى الله من فعله
ولا يعود اليه ہاں اس صورت میں قبول ہوگی کہ اللہ کی بارگاہ میں اس برے عمل سے توبہ کرے اور دوبارہ اس کام کو نہ کرے تو پھر اللہ تعالی معاف کرنے والا ہے اثم اس لیے کہ یہ بہت بڑا گناہ ہے متى يجوز ان تاتي لمثل هؤلاء ان لوگوں کے پاس آنے کا کب جو ہے ذکر ہے یا جواز ہے کب جا سکتے ہیں کس صورت میں في حاله واحده فقط ایک صورت ہے جس میں ان لوگوں کے پاس جانے کی گنجائش ہے ان يكون الحاكم ارسله او القاضي او ياتي من الشرطه من ينظر هل فعلا هذا ساحر او لا جب حاکم مسلمانوں کا حکمراں ہو یا شرعی عدالت ہو جج ہو یا پولیس ہو بھیجے کہ جاؤ دیکھ کہو کیا واقعی یہ ایسا کر رہا ہے یا نہیں صرف اس کی اس معلومات کے لیے فهم اتوه ليقبضوا عليه وہ اس کو پکڑنے کے لیے آتے ہیں احيانا ياتي بلاغ كاذب تو ابھی کبھی کبھی ان کو مس گائیڈنگ کی جاتی ہے جھوٹی رپورٹ ہوتی ہے فلان دجال ساحر کہ آؤ دیکھو فلاں جگہ جادوگر ہے مجرد بلاغ كاذب حتى يضر به تو مکیدا ایسا کبھی کبھی اس لیے ہوتا ہے کہ کسی دوسرے کو آدمی نقصان پہنچانے کے لیے جھوٹی رپورٹ دے دیتا ہے فیاتی الامن او رجال الامن او رجال الدولہ او نواب الحاکم فیاتون فیشاہ هل صحیح هذا فی هذه الحالہ یجوز پولیس والے حکمراں کے دروازے سے یا عدالت سے جب لوگ آتے ہیں پکڑنے کے لیے تو پہلے چیک کرتے ہیں کیا یہ وہی ہے جس کے خلاف کمپلین ہے تو ایسی صورت میں اس کے پاس جانا جائز ہے اس کی تصدیق اور رپورٹ کے لیے کہ کیا یہ وہی ہے بس اتنے کے لیے لیتحقق منہ او یقبض علیہ تاکہ جان جائے کہ وہی ہے تاکہ اس کی گرفتاری اور اس کو پکڑنا آسان ہو ثم تکلم عن امر خطیر یفعل فعل السحر اس کے بعد شیخ رحمت اللہ علیہ نے ایک بہت خطرناک معاملہ جو جادو سے متعلق ہے اس کا ذکر کیا وَهَذَا الْأَمْرُ مِنْ النَّمِيمَةِ اور یہ ہے چغل خوری کا کام ما هي النمیمہ هي الحالقہ چغل خوری کسے کہتے ہیں ليس تحلق الشعر تحلق الدين چغل خوری کہتے ہیں عربی میں حالقہ حالق معنی جڑ سے بال کو نکال دینا تو یہاں بال نہیں نکالتی لیکن چغل خوری سے دین کی جڑیں صاف ہو جاتی ہیں ما معنی النمیمہ نقل الکلام علی وجہ الوقیعہ چغل خوری کسے کہتے ہیں چغل خوری کہتے ہیں کسی کی بات دوسری جگہ فتنے کے طور پہ نقل کرنا ما علمت ماذا قال فلان فيك قال كلام لا استطيع ان اقوله لك جیسے میرے پاس آئے اور کہا فلاں نے آپ کے بارے میں ایسی بات کہی میں تو کہنا نہیں چاہتا کہنے کی طاقت نہیں اتنا کہہ دیا تو اس انداز میں کہے فیغضب هذا اب جب غصہ ہو گیا فقد هيئه تو اب پھر تیار ہو گیا بتاؤ بھائی بتاؤ کیا کہا ماذا قال پوچھے گا کہ کیا کہا قال كلام لا استطيع اقوله لك لا تحمل فهنا يشحن حتى يقول قال فيك كذا وكذا وكذا فيفرق بينهم كما ان السحر يفرق ففعل فعل السحار پھر وہ چغل خور کہے بھائی میں کہہ نہیں سکتا ایسی بات کہا کہ میں بتا نہیں سکتا اب سننے والا آدمی اور جو ہے ابل جائے گا کیا کہا ذرا بتاؤ تو صحیح وہ کہے گا نہیں میری ہمت نہیں بتانے کی جب دیکھے گا کہ ایک دم توا گرم ہے پھر وہ بات کہے گا اور اس کی وجہ سے پھر دشمنی اور جدائی ہو جاتی ہے انتبہ ان تكون قتاتا نماما انتبه لنفسك سبل جائیے خبردار رہیے معاشرے میں چغل خور کا کردار مت ادا کیجیے وهذا في الرجال وفي النساء كثير اور یہ بیماری مردوں میں اور عورتوں میں بہت زیادہ ہے قتاتا تنقل الكلام على وجه الوقيعه انا والله احترمك بس امك قالت كذا فتفرق بينه وبين امه او اخوه او ابوه او الزوجة الثانية هكذا نقل على وجه التفريق تو جیسے کہیں گے ارے بھائی میں آپ کا بڑا احترام کرتا ہوں لیکن فلاں نے ایسی بات کہہ دی جو مجھ سے برداشت نہیں ہوئی میں سوچتا ہوں کہ آپ کو کہہ دوں تو اس طرح سے دو دوستوں میں جدائی کرنا ماں باپ بیٹے میں جدائی کرنا تو یہ بہت بڑا فتنہ ہے خبردار اس سے بچ کر رہیے او بین المشائخ یا علماء و مشائخ کے بیچ میں آ کے ایسی بات کہیں طلاب طلبہ کے بارے میں ایسی بات کہی جائے او بین الطلاب والمشائخ یا استاد و شاگرد کے بیچ میں ایسی بات کہی جائے او بین الاخوہ وابیہم یا بھائی اور بھائیوں اور ان کے باپ کے درمیان ایسی بات کہی جائے او بین الجیران
या पड़ोसियों के दरमियान ऐसी बात कही जाए, और बेन जमात मस्जिद, या मस्जिद के मुसल्लियों के दरमियान फूट डालने के लिए इधर उधर की बात को इधर उधर किया जाए। हाउला जुनूद शैतान, ऐसे लोग जो चोरखोरी करते हैं शैतान का लश्कर है। यकूमून बिमा यकूम बिह शैतान, ये वही काम करते हैं जो काम शैतान करता है। انتبه ان تكون جنديا من جنود ابليس, आप खबरदार रहिए कहीं ऐसा ना हो कि आप इबलीस और शैतान के फौज में शामिल हो जाएं। فالنمام جندي نشيط في جيش ابليس, चोरखोरी करने वाला इबलीस की फौज का एक इंतहाई चाको चौबंद फौजी होता है। تبلك, हलाकत है ऐसे लोगों के लिए। تبلك يا من كنت جندي عند الشيطان فرق بين المسلمين, ऐ वो शख्स जो शैतान की फौज का फौजी है तुम्हारे लिए हलाकत हो तबाही हो। ان من البيان لسحر, फिर आपने फरमाया कि बाज बयान भी जादू की तरह होते हैं। هذا على وجه الذم, ये मजम्मत और बुराई के तौर पर है। فيغيره من الحق الى الباطل, कि आदमी अपने बयान की कुव्वत से हक लोगों को हक से बातिल की तरफ मोड़ दे, अल खैर इल शर, और भलाई से अच्छाई की तरफ मोड़ दे। अलैस अल शुबहात दुआ, क्या शुबहात की दुआ नहीं है? अलैस अल शहवात दुआ, क्या शहवात की दुआ नहीं है? कम इंसान सहीह इनहरफत अकीदतहु बिसबब बयान साहिब अस्सू फहरफह, कितने अच्छे और सही इंसान आदमियों को पाएंगे कि एक दूसरे की बातें सुन करके वो बदल गए। कम लिशाब मुस्तकीम साहिब शहवा दआह फनसरफ अन अत्ताअ इला अलमआसी, कितनी ऐसी सही सलामत पोजीशन में और इस्तेकामत पे चलने वाली ज़बानें जब शहवत और गुनाहों में पड़ी तो फिर फिसल गई। فدعاه اليها وان من البيان لسحر فاثر عليه فاصبح من الخير الى الشر, زبان کی قوت والے یعنی جادوگروں جیسے زبان رکھنے والے انہیں ان کو برائی کی طرف بلایا اور ان نیک لوگوں کو اپنی طرف کھینچ کر کے برائی میں ڈال دیا۔ اما اتيانه من الشر الى الخير فهذا محمود, اور رہا سوال زبان کی قوت سے برائی سے بھلائی کی طرف بلانا تو یہ اللہ کے ہاں پسندیدہ عمل ہے۔ لقد تبرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم من هذه الافعال من التطير والتكهن والسحر, ليس منا, اي ليس على ما نحن عليه الذي يتطير ويتكهن ويسحر او ياتي للعرافين والكهناء۔ الله کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کاموں سے اپنی برات اختیار کی کہ کہانت قیافہ شناسی کاہن نجومی جادیگری سے ہمارا کوئی تعلق نہیں۔ بعض الناس اذا ضاعت له شيء ذهب لرجل وقال ضاعت بقرتي او ضاع نقودي فيقول فلان يحبس الضائعات۔ بعض لوگوں کا معاملہ کہ جب ان کا کوئی جانور غائب ہو جائے, بچہ غائب ہو جائے, کوئی سامان غائب ہو جائے تو اسی طرح کے لوگ کے پاس جائیں گے اور کہیں گے میری گائے گم ہو گئی, بکرا گم ہو گیا, بچہ گم ہو گیا, تو ایسے لوگوں کو معاشرے میں کہا جاتا ہے کہ گم شدہ چیزوں کو یہ واپس دلانے والے ہیں۔ فیأتونه فیخبرونه ویعطونه مال, تو آئیں گے اور وہ ان کو بتا کر کے بتائے گا اس مال کے بارے میں۔ هذا موجود عندكم, ایسا ہے کہ نہیں ہمارے معاشرے میں؟ هذا عراف دجال كذاب يرسل جنه حتى يحبسوها ويخبروه بمكانها فيأتي فيقولون ما شاء الله كرامات الأولياء هذه خرابيط الشياطين۔ ایسا شخص عراف ہوتا ہے اور وہ دجال ہوتا ہے, شیطان کی مدد سے اپنے جنات کو بھیجتا ہے اور وہ اس کے بارے میں خبر دے گا یہ شیاطین کا کام ہے اور ایسا برا شخص ہے۔ هذا ليس من اولياء الله وليست من كرامات, یہ اللہ کا ولی نہیں ہوتا ہے نہ اس کے پاس کوئی کرامت ہوتی ہے۔ هذا مجرم خبيث شيطان, یہ مجرم ہے, خبیث ہے, شیطان ہے۔ متعاون مع الشياطين كيف يدعي علم الغيب انها في المكان الفلاني واذهب لها وتجدها, یہ علم غیب کیسے جانے گا کہ فلاں جگہ رکھی ہے, یہ مجرم ہے, شیطان ہے اور یہ کچھ نہیں جانتا حقیقت۔ ورثه الشياطين, یہ شیطان کے ورثہ ہیں۔ قلنا لكم وجه الشرك في السحر, اولا انه كفر, ثانيا انه استعانه بالشياطين, ثالثا ادعاء علم الغيب, تذكرون في بدايه الدرس ذكرناها,
दर्स के शुरू में हमने बताया है कि जादू को इस दर्स में क्यों जिक्र किया गया, तो इसलिए कि जादू से बंदा कुफर कुफर है पहली चीज, दूसरी चीज की इसमें शैतान से मदद तलब की जाती है, और तीसरी चीज की इसमें इल्मे गैब का दावा किया जाता है। तीन असबाब है जिनकी वजह से जादू शिर्क है। कौन इसको दोहराएगा? खजूर, खजूर खजूर मिलेगी इनाम। हाँ हाँ कुफर ممتاز علم الغيب هذا هدية لك تعال تفضل وأيضا خذ لك كجور خذ كجور بس هيك دو تين شار تعال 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 عط أصدقائك أو لك كيفك هذا من خالد ليس مني جزاك الله خير يا شيخ خالد تفضل خالد تفضل نعم تكلم بعد ذلك على النظرة نعم علم الأباجاد وعلم النجوم أيضا ذكرنا هذا ما أرى من فعل هذا عند الله من خلق أي حابط عمله उसके बाद इल्मे अबाजात पे शेख रहमतुल्लाह ने जिक्र किया कि ये चीज जो इसके जरिए वो लिख करके और हाल मालूम करते थे इसका जिक्र किया कहा कि ये दुरुस्त नहीं है